تلاوت کے لیے ایک بندہ آ گیا ہے، تلاوت اس کو بولو کر تو کدھر ہے الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر صدق اللہ العظیم. میں سب سے پہلے اپنے یہ چھوٹے چھوٹے جو میرے بچے ہیں ان کو ویلکم کہتا ہوں اور دل کی تھا گرائیوں سے ان کو خوش آمدید کہتا ہوں. چونکہ آج کل کے جو حالات ہیں اور صافی برادری جو میری آئی ہوئی ہیں میرے بھائی ہیں ان کو بھی ویلکم کہتا ہوں. تو آج کل کے جو حالات آپ کے سامنے ہیں تو جس طرح پہلے بھی میں کئی دفعہ آپ سب کو بتا چکا ہوں کہ شانگلہ ہمارا ایک غریب ڈسٹرکٹ ہے، تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے اس غریب ڈسٹرکٹ کے لیے کچھ نہ کچھ کرتے رہیں. ماشاءاللہ اس سے پہلے میرے جو بڑے بھائی ہیں اب ملک آفتاب صاحب چیف انجینئر ہیں آئلینڈ گیس میں، انہوں نے کیا ہے. تو میری گھر میں جب بات چیت فون پر ہوتی ہے تو میرے والد صاحب جو آپ کے سامنے ابھی آئے ہیں ماشاءاللہ آپ نے دیکھا یہ چلنے کے بھی اس طرح فزیکل فٹ نہیں ہیں، لیکن میری جب ان سے بات چیت ہوتی ہے تو میں اپنے یہ ڈسٹرکٹ شانگلہ کا درد ان کے سامنے رکھتا ہوں اور ان کو بتاتا ہوں کہ ہمارے ہاں کتنی غربت ہے. تو میری ان سے جب بات چیت ہوئی تو انہوں نے بولا، مجھے بولا کہ اچھا بیٹے مجھے بتاؤ میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں. میں نے بولا جی چونکہ آج کل بڑے حالات نرم گرم جا رہے ہیں ہمارے، تو آپ آ جائیں تو ہماری یہ جو یتیم مسکین چھوٹے بچے ہیں ان کے لیے آپ کچھ کریں. تو اس پر انہوں نے بولا چلے ٹھیک ہے. پھر میری ان سے بات ہوئی ہے تو انہوں نے بولا جی چلو ٹھیک ہے میں آ جاتا ہوں، ان کے لیے جو بھی میں کر سکتا ہوں میں ان کے لیے کروں گا. تو ماشاء اللہ آج بذات خود یہ آ چکے ہیں، تو ابھی یہ بچے بھی ہمارے آ چکے ہیں. تو ہم نے ایک چھوٹا سا ایونٹس کیا ہے، حالانکہ ہے کچھ بھی نہیں ہے، لیکن چیز ہوتی ہے کہ بندے کے دل سے جو چیز نکلے وہ چیز ہوتی ہے. تو یہ چھوٹا سا ایونٹس ہے، لیکن ہماری کوشش یہ ہے کہ اللہ ہمیں دے گا تو انشاءاللہ اس سے بہتر ہم کرتے رہیں گے. میں پہلے بھی کوٹ کر چکا ہوں کہ جب تک میں شانگلہ میں ہوں تو میری تمام وفاداری جینا مرنا شانگلہ کی عوام کے لیے ہے انشاءاللہ. تو میری کوشش ہوتی رہتی ہے. تو چونکہ ہم پر اللہ کا بڑا فضل ہے، شکر الحمدللہ، تو اس میں آج ہم نے ان بچوں کے لیے، یہ بچے آئے ہوئے ہیں، ان کو ہم انشاءاللہ آٹا دیں گے تاکہ ان کے گھروں میں کم از کم 20-25 دن کا گزارا ہو جائے گا. تب تک اللہ کی ذات بہت بڑی ہے، اللہ اور سبب پیدا کر لے گا انشاءاللہ. ہماری کوشش ہوگی کہ ہمارے اس علاقے میں کوئی ایسی چیز نہ رہے کہ جو ہمارے بچوں کو نہ ملے. اسی سلسلے میں چونکہ زیادہ لمبا پروگرام نہیں کریں گے، چھوٹا سا شارٹ سب نے پروگرام کیا ہے، تو ابھی میں چیف صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اپنے حالات کا اظہار کریں، پھر ہم والد صاحب سے کہیں گے وہ تھوڑی سی باتیں کریں گے انشاءاللہ، پھر ہم اپنا یہ پروگرام شروع کریں گے. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم جی. الحمدللہ رب العالمین، اس اللہ کی ذات کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے آج پھر ہمیں اس پیارے پیارے بچوں کے ساتھ بیٹھنے کا موقع عطا کیا. یہ اس میں کسی کا کوئی کمال نہیں، یہ صرف اور صرف اس اللہ کی رضا ہے، اس اللہ کا رحم ہے، اس اللہ کا کرم ہے. میں اس میں آپ لوگوں کی پوری ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں، حتیٰ کہ جو گیٹ کے اوپر بیٹھا ہوا ہے اس کو بھی اللہ پاک اجر عطا کر رہے ہیں. تو یہ ایک اجر والا کام ہے. اللہ پاک ان بچوں کو، ان کی زندگیوں کو سنوارے. اللہ پاک آپ کے اس افسر کو زندگی دے اور مزید ترقیاں عطا کرے اور یہ آپ کی فلاح و بہبود کے لیے اور بہتر کام کرے، اور اللہ آپ سب کو کامیاب و کمران کرے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. جس طرح ملک صاحب نے فرمایا کہ ہمارے گھر میں ڈسکشن یہی ہوتی ہے کہ یار کس طرح ہم اپنے بچوں کے لیے، جو ملک صاحب کا ڈسٹرکٹ ہے، کیونکہ ملک صاحب کے پاس اچھی انفارمیشن ہوتی ہے،
آج کل ہر کوئی چاہتا ہے کہ جہاں پہ ریئلٹی سچ نظر آئے ادھر کام کیا جائے، تو ملک صاحب کے پاس صحیح انفارمیشن ہوتی ہے، یہ سارے ہم گھر میں بیٹھے، اور ہر بندے کی کوشش ہوتی ہے کہ جی وہ آگے بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لے، تو ہماری بھی یہی کوشش ہوتی ہے، تو اللہ پاک ان کوششوں کو کامیاب کرے، کامران کرے، اس میں آپ سب لوگوں کا حصہ ہے، اس کا اجر اللہ پاک آپ کو بھی عطا کرے، اور یہ ہمارے بزرگار والد صاحب ہیں، آپ سب سے درخواست ہے آپ ان کی صحت کے لیے، ان کے لیے دعا کریں، اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ پاک ہم سب کا مددگار ہو، اللہ پاک ان بچوں کا، ان کے مستقبل کا اللہ پاک حامی و ناصر ہو، اللہ ان کو کامیاب و کامران کرے، اللہ آپ سب کو اس کا اجر عطا کرے، السلام علیکم۔ چل جی ماشاء اللہ، حاج صاحب نے وہ 18 تقسیم کے ساتھ فی بچے کو 500 روپیہ بھی دے دیا جی، ماشاء اللہ۔ ایسا بھی نہ بچے سے لوگوں سے دعا کرو سارے، اللہ پاک اچھا دینے والا کرے، یا اللہ مدد فرمائے، یا اللہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں یہ سارے، کرونا جیسی بیماری سے دور فرمائے جی، دور فرمائے اللہ، اللہ اللہ پاک اچھا دینے والا کر، یہ 50 ہے، اس کے 500 روپئے کے لفافے میں ڈالو، اس کے ساتھ ساتھ دو تین ویڈیو ساری بنانا، تمام ویڈیو ہے سر، ویسے ویسے ہی میں نے دو تین پکچر لیا سر، تمام ویڈیو ہے سر، یادگار ہوتی ہے اور کچھ نہیں، یادگار ہے سر، تنزیلہ سب ہر کچھ ہوتا ہے سر، ورک ورک کر ہم جانی روم سچو سے تاس ہوتا سے بک در جوڑ کر رہا ہے، بنا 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 جانی روم چل جاؤ تھوڑا لو جانی روم بتاؤ پسی ہولا سید الرحمن چلو جو جو چلے دے پسی ہولا دے دے جو پسی ہولا سید الرحمن شیر شاہد ارشاد ارشاد ثناء اللہ ثناء اللہ
نم سر ثنا اللہ ثنا اللہ نجیب اللہ منیبا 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 راوال رمشو مراوال منیبا منیبا راب چھوڑیا راولا ایوبا ایوبا مشمان ناولا کہنا چھوڑیا منیبا راج میں چھوڑیا اسلام الدین اسلام الدین اکرم اللہ اسلام الدین اکرم اللہ رضی اللہ اسلام الدین اکرم اللہ دیکھنا بندہ رہ نہ جائے دیکھو رہا شیخ سنن دے سنم سر چھو رحمان اللہ رحمان اللہ اپنا نم شاہ پسند رحمان اللہ رحمان اللہ زرولی محمد داؤد زرولی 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 محمد داؤد محمد داؤد مجید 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 دپلار نم شمس شمس محمد ذرا رحمان اللہ پتے بس رحمان اللہ بولا نہیں پائندہ محمد پائندہ خان تسلم بھی رحمان اللہ رحمان اللہ وہ چھوڑو والا سلمان ولد ریاقت ہو سلمان سلمان ولد ریاقت ہو سب کو بیچے مسبل گچکول وزیم ہاں جی نوازخان بیچ میں سگنل کا مسئلہ ہے نا مصر خان کیا ہے ٹھیک ہے مصر خان اور میں شانگے میں ہوں پرویز جا رہے ہیں محمد سہیل اچھا شنگ آ رہے ہیں ظاہر خان
ظاہر خان ارشد ٹھیک ہے، میں شو کو کہتا ہوں، شو کو کہتا ہوں دندے کو آپ کو ساتھ لے لے گا، شو دندے ہی آپ کو لے لے گا وہاں سے، میں بھی بتا دیتا ہوں نہیں سید کرم اچھا کامرانو نورخانو سجاد رحیم حضرت علی حسنین سرتاج محمد رشید رشید کروڑے والا چا امین اللہ امین اللہ امان اللہ رشید برولو برولو کر لو بس کولے جا بس واجد علی بابا جی آپ بہت دور سے آئے شنگلا، ہم آپ کے انتہائی مشہور ہے اور آپ نے کیا، یہ ایسے حالات ہیں آج کل اس ملک کے، کیا کرنا چاہیے؟ بس یہ غریبوں کی مدد کرنی چاہیے، ان کا حصہ اللہ نے بنایا ہمارے ساتھ، یہ دعا کرنا چاہیے۔ بس مکوبل سوال خالد نہیں نہیں ٹھیک ہے، یہ ایسا بچے مشہوم بچے اپنے یتیم بچے ہیں جی، تو اللہ یہ ہمارے ہم نے ان کی جو ان کے ساتھ کیا اللہ کی رضا کے لیے کیا ہے، اللہ اگے دعا کروں اچھا اللہ پاک سارے دین میں مولا پیدا کرے انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ سے رحم کر سن سے مدد بس ان کے حالات اچھے کرے اللہ جی۔ آپ نے آج کافی لوگوں میں تقریبا 100 سے زائد لوگوں میں یہ راشن اور پیسے بھی تقسیم کر دیے، اس طرح جو لاک ڈاؤن ہے وہ بھائی مرض ہے، آپ شنگ کے عوام کو اور مخیر حضرات کو کیا پیغام دینا؟ ان کو میں یہی بتاؤں گا کہ یہ جو شنگلا کی عوام ہماری فیملی میں سے ہیں، تو میری ان سے پرسنلی ریکویسٹ کی مہربانی کر کے آپ گھروں میں رہیں،
تو جس طرح اللہ تعالیٰ کے لیے سبب پیدا کر رہا ہے اللہ مسبب اسباب ہے اور سبب بھی پیدا ہوں گے انشاءاللہ. ہماری کوشش ہے کہ ہم ان کے گھروں میں راشن پہنچائیں انشاءاللہ. آج اس کا چھوٹا سا ہم نے یہ آپ نے عمل دیکھ لیا ہے انشاءاللہ. تو چونکہ یہ بیماری ایسی ہے کہ اس کا علاج بھی نہیں ہے اور ہم لوگ افورڈ بھی نہیں کر سکتے, تو میری ان سے پرسنلی ریکویسٹ کریں, درخواست کہہ لیں کہ آپ گھروں میں رہیں, اپنے بچوں کی حفاظت کریں. یہ بچے باہر جو گھوم رہے ہیں, یہ اللہ معاف کرے, کسی ایک کو بھی لگ گیا تو پھر پورا شنگلہ تباہ ہو جائے گا. تو ہم لوگ یہ چیز افورڈ نہیں کر سکتے. اس کا بہترین حل یہی ہے کہ آپ گھروں میں آرام کے ساتھ, سکون کے ساتھ, اپنی فیملی کے ساتھ رہیں, تاکہ یہ چیز مرض اس کا ایک ٹائم ہے, یہ جب آگے اسپریڈ نہیں ہوگا تو آٹومیٹکلی ختم ہو جائے گا. سر دیگر پولیس افسران کے لیے پیغام, میری جو آپ میری دیگر اس میں یہ ہے کہ ماشاء اللہ آپ نے میری پولیس فورس کو دیکھا ہوگا, یہ بالکل فائٹر پولیس ہے, شانگلہ کی فائٹر پولیس ہے ماشاء اللہ. آپ کو ہر جگہ یہ نظر آ رہے ہوں گے, آپ نے ان کا یونیفارم دیکھا ہوگا. آپ یہ دیکھیں گے جو بندہ یہ اپنا کرونا کا پیشنٹ ہوتا ہے, یہ پیش پیش ہوتے ہیں, ڈرتے نہیں ہیں ماشاء اللہ. تو یہ ان کو ان کی اس عظمت کو میں سلام پیش کرتا ہوں انشاءاللہ, اور یہ اس طرح فائٹ کرتے رہیں گے انشاءاللہ. تو میری ان سے بھی پرسنل ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنی میئرمنٹ اپنی حفاظت کے لیے گلوز آپ کو ملے ہوئے ہیں, یونیفارم ملا ہوا ہے, تو پراپر اس کا استعمال کریں. ہر چیز آپ کے پاس اویلیبل ہے, اس کے مطابق کریں. جب تک آپ صحیح ہوں گے تو آپ کام کرتے رہیں گے, اگر ہم خود پیشنٹ ہوں گے تو ہم پھر کسی کام کے نہیں رہیں گے. تو ان سے یہی ہے کہ آپ پراپر اپنی کٹ میں رہیں اور دن رات دل جان سے اس عوام کی خدمت کریں. اس کا صلہ پولیس نہیں دے سکتی, اللہ آپ کو دے گا انشاءاللہ. بہت شکریہ صاحب, شکریہ. قانون کے ساتھ, حکومت کے ساتھ تعاون کریں, لاک ڈاؤن میں مہربانی کر کے گھروں میں رہیں. انشاءاللہ اللہ نے چاہا, رزق اللہ کے پاس ہے, تو یہ رزق آپ کے گھروں میں اگر آپ کے نصیب میں ہوا تو اللہ آپ کو گھروں میں پہنچائے گا انشاءاللہ. حکومت کی بھی پالیسی ہے کہ گھروں میں انشاءاللہ راشن آئے گا, تو انشاءاللہ ہم اس میں پیش پیش ہیں. شانگلہ کی پولیس پیش پیش ہے ماشاءاللہ, دلیر پولیس ہے, آپ کے ساتھ شامل رہیں گے. تو پرسنلی میری یہ میڈیا کے تھرو ایک دفعہ پھر ریکویسٹ ہے کہ آپ گھروں میں رہیں. 14 دن کی ٹوٹل بات ہے, 14 دن کے بعد آپ جدھر بھی گھومیں گے ہم آپ کے ساتھ ساتھ ہوں گے انشاءاللہ. ہم آپ کو فیسلیٹیٹ کریں گے انشاءاللہ. تھوڑی سی آپ قربانی دے دیں, چونکہ اگر کوئی ہمارا پیشنٹ بن گیا ہے تو اس کی ٹریٹمنٹ نہیں ہے. ہمارا ڈسٹرکٹ تو بہت ہی غریب ہے, کسی کھاتے میں نہیں آ رہا. ٹھیک ہے سر, تو اس پروگرام کے حوالے سے یہ پروگرام جی دیکھیں, یہ چھوٹے چھوٹے پروگرام ہماری فیملی کا ایک حصہ ہے, زیور ہے ماشاءاللہ. یہ میں نے اپنی جب والد صاحب سے بات کی ہے تو والد صاحب نے بولا کہ میں کیا کر سکتا ہوں, میں نے بولا جی آپ اس طرح آٹا دے دیں. تو ماشاء اللہ آج انہوں نے جذبات میں بچوں کو اپنی جیب سے بھی دے دی ہیں, تو مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے ماشاء اللہ. تو ان شاء اللہ یہ میری کوشش ہوئے گی کہ جب تک اللہ نے میرا تو رزق پانی لکھا ہوا ہے تو اس شانگلہ کے لیے میں دل و جان سے خدمت کرتا رہوں گا اور یہ کام ہوتے رہیں گے.